بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، ایک صاحب معلوم کرتے ہیں کہ محرم کا روزہ کب رکھا جائے گا. اس سلسلے میں جواباً عرض ہے، مسلم معاشرے کے اندر عام طور پر محرم الحرام کی 10ویں تاریخ کا روزہ رکھا جاتا ہے، جسے عاشورہ کا روزہ کہا جاتا ہے. ہمارے ملک ہندوستان میں محرم الحرام کی تاریخ آنے والے بدھ کو 10 ہوگی، تو لہٰذا بدھ کا روزہ رکھا جائے گا. عاشورہ کا روزہ رکھنے کا طریقہ یہ ہے، ہمارے فقہا فرماتے ہیں کہ دو روزے رکھے جائے، 10ویں تاریخ کے ساتھ ساتھ یا تو 9ویں تاریخ کا روزہ رکھا جائے یا پھر 11 محرم الحرام کا روزہ رکھا جائے. اس لیے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جب معلوم ہوا تھا کہ یہودی بھی 10 محرم الحرام کا روزہ رکھتے ہیں، تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تو 9 محرم الحرام کا بھی روزہ رکھوں گا، یعنی 10 محرم الحرام کے ساتھ ساتھ 9 محرم الحرام کا روزہ بھی رکھوں گا، تاکہ یہودیوں کی مخالفت لازم آ جائے اور ان کی مشابہت سے بچا جائے. فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ 10 محرم الحرام کے ساتھ ساتھ یا تو 9ویں تاریخ کا روزہ رکھا جائے یا پھر 11ویں تاریخ کا روزہ رکھا جائے. فقط واللہ اعلم بالصواب.